मसीह यीशु की सलामती, मसीह यीशु का दायमी इत्मीनान आप सब सुनने वालों के साथ, देखने वालों के साथ और आपके फैमिली मेम्बरान के साथ हमेशा से हमेशा तक होता रहे। खुदा का खादम होते हुए पास्टर रोकस बरकत आपकी खिदमत में मोहब्बत भरा आदाब पेश करता हूँ। इस ईमान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ कि आप सब लोग खुदा के फजल से सलामती के साथ हैं और रोज़ की रोटी बाइबल स्टडी में आप सबको एक दफ़ा फिर वेलकम कहता हूँ, खुश आमदेद कहता हूँ। अजीज़ों, आएँ कलाम मुकद्दस की तरफ तवज्जो करें। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है अपने हाथ में लें, नहीं है तो आप इन आयात मुबारका को नोट करें और इन आयात मुबारका को अपनी फैमिली में बाइबल स्टडी ज़रूर किया करें। कलाम मुकद्दस में से आज जो आयत मुबारका हम तलावत करेंगे वो है करंथस की कलीसिया को पौलुस रसूल का पहला खत है और उसका पहला बाब और उसकी आयत मुबारका 18 है, जहाँ पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, मगर हम नजात पाने वालों के नज़दीक खुदा की कुदरत है। कलाम अक़दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। मेरे अजीज़ों, इसके से पहले कि हम इसकी तरफ आगे बढ़े, मैं एक और आयत मुबारक आपके सामने तलावत करता हूँ। मुकद्दस लूका तबीब की मार्फत अंजील मुकद्दस 9 बाब 23 आयत। और यीशु मसीह ने सबसे कहा, अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुदी का इनकार करे और हर रोज अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे हो ले। कलाम अक़दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। इस टॉपिक के सिलसिले में और इस बाइबल स्टडी के सिलसिले में आज हमारा आखिरी प्रोग्राम है और हमने स्टेप बाय स्टेप सीखा कि हमने कैसे खुदी का इनकार करना है। फिर हमने ये भी देखा कि कलाम के अंदर वाज़िह तौर पर लिखा हुआ है कि जे आपके ऊपर डिपेंड है, आपकी चॉइस है। अगर आप यीशु मसीह के फॉलोअर बनना चाहते हैं, उसके पीछे चलना चाहते हैं, तो सबसे पहले खुदी का इनकार और उसके बाद यीशु मसीह की सलीब को अपने कंधे पे लेना है और फिर उसके पीछे चलना है। फिर मैंने बताया था कि सलीब का मतलब क्या है। मैंने बताया कि सलीब का मतलब दुख है, मुश्किलें हैं, परेशानियां हैं। फिर मैंने दूसरे नंबर पे बताया था कि सलीब का मतलब है कि आपको लान तान भी होंगी। फिर मैंने ये भी बताया था कि सलीब का मतलब है कि शर्मिंदगी की हमने परवाह नहीं करनी। फिर मैंने ये भी बताया कि सलीब का मतलब है कि लान तान की परवाह नहीं करनी। सो आज हम जिस बात पर गौर करेंगे, सलीब का मतलब है रद्द किए जाने की परवाह ना करना। मेरे अजीजों, अगर आपने यीशु मसीह की सलीब अपने कंधे पे उठाई हुई है और आप वाकई यीशु मसीह के फॉलोअर हैं, तो इस दुनिया के लोग, इस दुनिया के फकी और फरीसी, इस दुनिया के आलम वो जो हैं वो आपको रिजेक्ट करेंगे, रद्द करेंगे, लेकिन हमने इसकी परवाह नहीं करनी। मेरे अजीजों, आए कलाम अक़दस की तरफ तवज्जो करते। जैसे मैंने आयत मुबारक आपके सामने तलावत की है कि सलीब का पैगाम जो है वो हलाक होने वालों के लिए आज भी बेवकूफ़ी है, लेकिन जो नजात पाने वाले हैं, जो ईमान रखने वाले हैं, जो यीशु मसीह के फॉलोअर हैं, उनके लिए वो नजात का बायस है, कुदरत का बायस है। इसलिए खुदा ने अपने ज़मीनी ज़िंदगी में, जब वो इस दुनिया में ज़िंदगी बसर कर रहे थे, तो उस वक़्त उनको भी लोगों ने रद्द किया, फ़कीयों और फरीसियों ने रद्द किया, शरअ के आलमों ने रद्द किया, इल्म शरीयत रखने वालों ने उसको रद्द किया। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जिस पर्पस के लिए, जिस मकसद के लिए वो इस दुनिया में भेजे गए थे, उन्होंने उसकी तकमील को किया, पूरा किया और निजात का तमाम काम कर दिया। इसलिए अगर आज हम भी उसके फॉलोअर हैं तो हमें रद्द किए जाने की परवाह नहीं करनी, बल्कि हमने सलीब की तरफ देखते हुए उसके पीछे चलते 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 जाना है। मैं एक आयत मुबारक आपके सामने तलावत करता हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह को भी रिजेक्ट किया गया। मुकद्दस मरकस रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस और उसका 8 बाब और उसकी आयत मुबारक 31 के अंदर कुछ इस तरह लिखा हुआ है। फिर वो उनको तालीम देने लगा, अपने शागिर्दों को, हवारियों को, लोगों को। फिर वो उनको तालीम देने लगा, ज़रूर है कि इब्ने आदम बहुत दुख उठाए और बुजुर्ग और सरदार काहिन और फकी उसे रद्द करें, उसे रद्द करें। लोग उसको हर रद्द करेंगे, बुजुर्ग उसको रद्द करेंगे, सरदार काहिन उसको रद्द करेंगे, फकी उसको रद्द करेंगे।
لیکن لکھا ہوا ہے اور وہ قتل کیا جائے اور 3 دن کے بعد پھر جی اٹھے۔ اسی طرح ایک اور آیت مبارکہ میں آپ کے سامنے تلاوت کرتا ہوں، مقدس لوکا طبیب کی معرفت انجیل مقدس اور اس کا 17 باب اور اس کی آیت مبارکہ 25 کے اندر لکھا ہے، لیکن پہلے ضرور ہے کہ وہ دکھ اٹھائے اور اس زمانے کے لوگ اسے رد کریں۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع المسیح جب اس دنیا میں اپنی خدمت کا کام سر انجام دے رہے تھے تو اس وقت ان کو بھی لوگوں نے رد کیا، فقیوں فریسیوں نے رد کیا۔ آج اگر آپ نے بھی اپنے کندھے پر صلیب اٹھائی ہوئی ہے، یسوع مسیح کو اپنے شخصی نجات دہندہ قبول کیا ہوا ہے، تو آج لوگ آپ کو بھی رد کریں گے، آپ کی تعلیم کو قبول نہیں کریں گے، آپ کے کلام کو قبول نہیں کریں گے، آپ کی خدمت کو قبول نہیں کریں گے، آپ کو رد کر دیں گے۔ لیکن ہم نے اس کی پرواہ نہیں کرنی، ہم نے یسوع مسیح کے پیچھے چلتے رہنا ہے تاکہ ہم اس کے قد کے اندازہ تک پہنچ سکے۔ میں ایک آیت مبارکہ آپ کے سامنے تلاوت کرتا ہوں، مقدس پطرس رسول کا پہلا خط ہے اور اس کا 2 باب اور اس کی 4 اور 5 آیت ہے، جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے جو ہماری تسلی اور تشفی کے لیے ہے۔ اس کے اندر کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے، اس کے یعنی آدمیوں کے رد کیے ہوئے پر خدا کے چنے ہوئے اور قیمتی زندہ پتھر کے پاس آ کر تم بھی زندہ پتھروں کی طرح روحانی گھر بنتے جاتے ہو، تاکہ کہنوں کا مقدس فرقہ بن کر ایسی روحانی قربانیاں چڑھاؤ جو یسوع مسیح کے وسیلہ سے خدا کے نزدیک مقبول ہوتی ہیں۔ میرے عزیزو، اس دنیا کے لوگ، اس دنیا کے آدمی، اس دنیا کی شخصیات جو ہیں وہ آپ کو رد کر دیں، لیکن وہ ایک قیمتی زندہ پتھر ہے۔ ہم اس کے پاس جب جاتے ہیں، وہ ہمارے اپنے گلے کے ساتھ لگا لیتا ہے اور وہ ہمیں روحانی طور پر ہمارے گھر جو ہے وہ بنتے جاتے ہیں۔ پھر ہم کہنوں کا مقدس فرقہ بن کر ایسی روحانی قربانیوں چڑھاتے ہیں جو خداوند یسوع المسیح کے وسیلہ سے خدا کے نزدیک اور مقبول ہیں۔ اسی طرح ایک اور آیت مبارکہ میں آپ کے سامنے تلاوت کرتا ہوں، مقدس پطرس کا پہلا خط ہے اور اس کا 2 باب اور اس کی آیت مبارکہ 7 ہے، جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہے، پس تم ایمان لانے والوں کے لیے تو وہ قیمتی ہے، مگر ایمان نہ لانے والوں کے لیے جس پتھر کو معماروں نے رد کیا وہی کونے کے سرے کا پتھر ہو گیا۔ میرے عزیزو، آج کے دور میں اگر آپ یسوع المسیح کے فالوور ہیں تو پھر سب سے پہلے ہم نے اپنی خودی کا انکار کرنا ہے، نمبر 2 پھر ہم نے اپنی صلیب جو ہے وہ ہر روز اٹھانی ہے، اور پھر خداوند یسوع المسیح کے پیچھے ہو لینا ہے۔ اور صلیب کا مطلب، سب سے پہلے اس بات کو یاد رکھیں کہ صلیب کا مطلب ہے دکھ اور سزا، مشکلیں، پریشانیاں۔ پھر نمبر 2 صلیب کا مطلب ہے کہ آپ نے شرمندگی کی پرواہ نہیں کرنی۔ نمبر 3 اس بات کو یاد رکھیں کہ ہم نے صلیب کا مطلب ہے کہ لعن طعن کی پرواہ نہیں کرنی۔ پھر نمبر 4 صلیب کا مطلب ہے کہ رد کیے جانے کی پرواہ نہیں کرنی، بلکہ ہم نے یسوع مسیح کے پیچھے چلتے جانا ہے تاکہ ہم ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہو سکیں۔ گاڈ بلیس یو، خدا آپ کے ساتھ ہو، خدا آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے۔ آپ سب کو پام سنڈے آج کے دن مبارک ہو۔ کل خدا نے زندہ رکھا تو میں آپ کے سامنے پام سنڈے کے تعلق سے بات چیت کروں گا۔ اس میسج کو خود سنیں اور اپنے عزیز و اقارب کو، دوست احباب کو اس کو سینڈ کریں تاکہ اس کے وسیلہ سے اور بھی لوگ برکت پائیں۔ آئیں، اپنی آنکھیں بند کریں اور دعا کریں۔ قادر مطلق بزرگ آسمانی باپ، آج کی صبح کے لیے ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، آج کی نئی روشنی کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ اس وقت خداوند اس روشنی میں جب ہم چلے پھریں تو تیرے جلال کی گواہی کا سبب بنے۔ جتنے لوگ خداوند تیرے اس کلام کی آواز کو سن رہے ہیں، ان سب کو، ان کے فیملی ممبران کو، ان کے مال و متاع کو، ساری چیزوں کو تیرے تابع کرتے ہیں، تیرے سپرد کرتے ہیں۔ صبح سے شام تک ان کو اپنی پناہ میں رکھنا، اپنی حضوری میں رکھنا، اپنے فضل کے نیچے رکھنا، اپنے جلال کی گواہی کے لیے استعمال کرنا۔ اور جتنے بیٹے بیٹیاں اپنے کاروبار کے لیے جا رہے ہیں، ڈیوٹی کے لیے جا رہے ہیں، اپنے بزنس کے لیے جا رہے ہیں، یسوع کے نام سے ان کی حفاظ کرنا۔ سلامتی کے ساتھ اپنے گھروں سے جائیں، سلامتی کے ساتھ اپنے گھروں میں واپس لوٹیں، اور خداوند ان کے کام کاج میں ان کی مدد کرنا، ان کے
ہاتھوں کو بلیس کرنا, ان کے ورک پلیس پر ان کو خداوند سرفراز کرنا, ان کی سراؤنڈنگ کام کرنے والوں کو ان کی طرف قائل و مائل کرنا, جن لوگوں کے خداوند بزنس رکے ہوئے ہیں یسوع کے نام سے ان کے بزنس کو بحال کرنا, اور جو لوگ خداوند بدنی طور پر بیماری کی حالت میں ہیں یسوع کے نام سے اپنے بلڈ کے وسیلہ سے ان کو پاک و صاف کرنا, اور خداوند ان کی ساری بیماری لاچاری یسوع کے نام سے شاذوری میں بدل جائے, اور وہ صحت و سلامتی پا کر تیرے جلال کی گواہی کا سبب بنے. وہ لوگ خداوند جو بے روزگار ہیں یسوع کے نام سے روزگار کے ڈور ان کے لیے اوپن کر, جو خداوند مالی مشکلات میں یسوع کے نام سے ان کی مالی مشکلات کو وسائل مہیا کر تاکہ وہ اس مالی مشکلات سے باہر نکل سکیں. اس طرح خداوند جو بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد بنا, جو بیٹے بیٹیاں اسکول کالج یونیورسٹی جا رہے ہیں ان کی رستے میں رہبری اور رہنمائی کر, جو بیٹے بیٹیاں ایگزام دے رہے ہیں یسوع کے نام سے ان کو سکسیسفل کر, اور خداوند اس وقت ہماری دعا کو منت کو اپنے حضور قبول کر, اپنی آمد کے لیے ہمیں تیار کر, اپنے جلال کی گواہی کے لیے ہمیں یوٹیلائز کر, مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے, آمین آمین. گاڈ بلیس یو. خدا آپ کے ساتھ ہو, خدا آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے. آمین آمین.